الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا اور لوگوں میں سے بعضی وہ ہیں کہ تعجب میں ڈالتی ہے آپ کو اس کی باتیں دنیا کی زندگی میں وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِ اور وہ گواہ بناتا ہے اللہ کو اس بات پر جو اس کے دل میں ہے وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ اور وہ سخت جھگڑالو ہے وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا اور جب پیٹ پھیر کر جاتا ہے آپ کے پاس سے تو کوشش کرتا ہے زمین میں تاکہ فساد مچائے اس میں وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ
اور ہلاک کرے کھیتی کو اور نسل کو. واللہ لا يحب الفساد, اور اللہ تبارک و تعالی نہیں پسند فرماتا فساد کو. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ, اور جب کہا جاتا ہے اس سے کہ ڈر اللہ سے, اخذته العزة بالإس, تو برانگیختہ کرتی ہے اس کا غرور اس کو گناہ پر. فحسبه جهنم, بس کافی ہے اس کے لیے دوزخ. ولبئس المهاد, اور البتہ بہت برا ہے ٹھکانہ لوٹنے کا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, اور لوگوں میں سے بعض لوگ وہ ہیں کہ جو بیچ دیتے ہیں اپنے نفس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی چاہنے کے لیے. وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ مہربان ہے اپنے بندوں پر. آمنت باللہ و بآیاتہ, حضرات گرامی, گزشتہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے عرض کیا تھا کہ یہ ابتدائی آیات اللہ تبارک و تعالی نے منافقین میں سے ایک شخص اخنس بن شعیب کے بارے میں نازل فرمائی, جو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ایماندار ہونے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا دعویٰ کیا کرتا تھا, اور اپنی اس بات کے اوپر اللہ کو گواہ بناتا تھا, اور بات بات پہ اللہ کے نام کی قسمیں اٹھاتا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کا یہی حال بیان فرمایا ہے کہ جتنے بھی منافق ہیں ان کی ایک خاص صفت یہ ہے کہ جب یہ لوگ ایمان والوں کے پاس آتے ہیں بڑی میٹھی باتیں کرتے ہیں اور بڑی عقل مندی کی, بڑی سمجھداری کی, اپنے ایماندار ہونے کا یقین دلاتے ہیں, لیکن جب مسلمانوں کی مجلس سے اٹھ کر کے باہر جاتے ہیں تو پھر مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے ہیں اور زمین کے اندر فساد مچاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ منافقون کے اندر فرمایا, اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ, یہ منافق جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آ کر کے یہ کہتے ہیں کہ نشہد انک لرسول اللہ, ہم اس بات کی شہادت اور گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اللہ فرماتے ہیں واللہ یعلم انک لرسول, اس بات کو اللہ بھی جانتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن جو منافق کہہ رہے ہیں واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, اللہ اس بات کی شہادت اور گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹے ہیں, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر تو اللہ کے نام کی قسمیں اٹھا کر کے آپ کے نبی برحق ہونے کے بارے میں گواہی دیتے ہیں, لیکن باہر جا کر کے فساد مچاتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ, جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد مت مچاؤ تو کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں,
ہم جو دوسرے لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو اس لیے جاتے ہیں تاکہ درمیان کا کوئی راستہ نکل آئے اور لوگ قریب آ جائیں. تو ہم تو فساد نہیں کرتے, ہم تو اصلاح کی کوشش کرتے. لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ لوگ فساد مچانے والے ہیں, فساد برپا کرنے والے ہیں. اور فرمایا وہ اذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها, کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے اٹھ کر کے جاتے ہیں تو زمین میں فساد مچاتے ہیں. وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ, یہ شخص احنس ابن شریق ثقفی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قسمیں اٹھا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے اٹھ کر کے باہر گیا تو مسلمانوں میں سے ایک مسلمان کی کھیتی کے اوپر اس کا گزر ہوا, اس کھیتی کو آگ لگا دی اور اس کی کھیتی میں اس کے جانور گدے وغیرہ چر رہے تھے, اس کی ٹانگیں کاٹ ڈالی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ جب آپ کے پاس سے اٹھ کر کے جاتے ہیں تو یہلک الحرث والنسل, کھیتی کو بھی تباہ کر دیتے ہیں اور نسل کو, جانوروں کو, ان کو بھی تباہ کر دیتے ہیں. بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی اور بنی ثقیف کے قبیلے کے درمیان میں کسی بات سے عداوت تھی, یہ رات کے وقت گیا اور ان لوگوں کی کھیتی کو آگ لگا دی اور ان کے جانوروں کی ٹانگوں کو کاٹ ڈالا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی طرف اشارہ فرمایا کہ وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے باہر نکلتے ہیں تو زمین میں فساد مچاتے ہیں اور کھیتی کو اور نسل کو تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. واللہ لا يحب الفساد, جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فساد کو پسند نہیں فرماتے. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ, اور فرمایا کہ جب ان لوگوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ اتق اللہ, اللہ سے ڈرو اور زمین کے اندر فساد مت مچاؤ, تو وجہ اس کی کہ یہ لوگ اپنی اصلاح کریں اور فساد سے رکیں, اخذت العزت بالاسم, تو ان کو, ان کی عزت, ان کا گھمنڈ, ان کا تکبر, ان کا غرور, فرمایا کہ وہ گناہ کے اندر مبتلا کر دیتا ہے. سب سے بڑا فساد خود کفر ہے, شرک ہے اور بدعات اور رسومات ہیں, اور یہ لوگ ان تمام چیزوں کے اندر مبتلا ہیں, کفر کے اندر بھی, شرک کے اندر بھی. لیکن جب انہیں روکا جاتا ہے تو یہ تکبر اور غرور کے اندر آ کر کے اس کا انکار کر دیتے ہیں. تو میں یہ دنیا والوں کا, جن کو دنیا کی محبت ہوتی ہے, ان کا وتیرہ ہے کہ جب انہیں اللہ سے ڈرایا جاتا ہے, اللہ کے احکامات کی طرف, اللہ کے قانون کی طرف, دین کی طرف, شریعت کی طرف دعوت دی جاتی ہے, بلایا جاتا ہے, تو وہ تکبر اور غرور کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں اور اس کی بات کو, دین کی بات کو, حق کی بات کو قبول کرنے سے انکاری بن جاتے ہیں. یہ تکبر ہے جس کی اللہ رب العزت نے مذمت بیان فرمائی. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جانتے ہو تکبر کس چیز کا نام ہے؟ الکبر بطر الحق. فرمایا کہ تکبر حق سے روگردانی کرنا اور اللہ کی مخلوق کو کم تر سمجھنا, حقیر سمجھنا, گھٹیا سمجھنا, یہ تکبر کی علامت. کہ جب ان لوگوں کو اللہ کی طرف اور اللہ کے دین کی طرف بلایا جاتا ہے تو یہ کہتے ہیں جا جا, تو کون ہوتا ہے ہمیں دعوت دینے والا, ہمیں سمجھانے والا, ہمیں وعظ و نصیحت کرنے والا, ہمیں بتانے والا, ہم تمہارے باپ کو جانتے ہیں, تمہارے خاندان کو جانتے ہیں, تمہاری نسل کو جانتے ہیں, تم کہاں کے رہنے والے ہو, کیا کمی اور کمینے بھی الیاس باللہ ہمیں نصیحت کریں گے. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان اکبر القبائر من اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کبیرہ گناہوں میں سے ایک بہت بڑا گناہ یہ ہے
کہ جب اس سے یہ کہا جائے اتق اللہ تو وہ جواب میں کہے علیک بنفسک علیک بنفسک انت تائزونی، کہ دیکھو اللہ سے ڈرو، باز آ جاؤ، اپنی اصلاح کر لو، تو وہ جواب میں کہے کہ علیک بنفسک، بھائی تم اپنا راستہ لو، اپنا راستہ لو، کیا تم مجھے نصیحت کرو گے؟ تو فرمایا کہ ان لوگوں کا حال یہ ہے کہ جب اللہ کی طرف بلایا جاتا ہے اخذت العزت بالاسم، تو یہ تکبر اور غرور کی وجہ سے گناہ کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں. عزت ایک وہ ہے کہ جس کے ساتھ اسم ملا ہوا ہے، اور ایک عزت وہ ہے کہ جو مطلوب ہے، جو حق ہے. رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی نے یہ کہا تھا، یقولون لئن رجعنا الى المدینہ لیخرجن الاعز منها الاذل، کہ جب ہم واپس مدینہ لوٹیں گے تو ہم میں سے جو عزت دار لوگ ہیں وہ ذلیلوں کو، یعنی مسلمانوں کو، مہاجرین کو مدینہ سے نکال باہر کریں گے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون. عزت تو اللہ کے لیے ہے، اور عزت اللہ کے رسول کے لیے ہے، اور عزت ایمان والوں کے لیے ہے، لیکن یہ منافق لوگ جانتے نہیں. تو فرمایا کہ وہ عزت کہ جس کا انجام جہنم ہو، جو انسان کو دوزخ کی طرف لے کر کے جائے، وہ عزت نہیں ہے بلکہ حقیقت میں وہ ذلت. اور اللہ کے نزدیک وہ عزت مطلوب ہے اور مقصود ہے کہ جس عزت کی نتیجے میں انسان جنت کے اندر پہنچے، اور جس کے نتیجے میں انسان بجائے تکبر اور غرور کے اندر اور شیخی اور اتراہٹ کے اندر مبتلا ہونے کے، عاجزی اور انکساری کے اندر مبتلا ہو. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے اس حال میں نکلتے ہیں کہ لوگ دشمن ہیں اور قتل کے در پہ ہیں، اور رات کے وقت چھپ کر کے نکلتے ہیں، لیکن فتح مکہ کے موقع پر جب فاتحانہ انداز میں واپس مکہ مکرمہ کے اندر داخل ہوتے ہیں تو اس شان سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن جو ہے اس وقت اتنی جھک گئی تھی، فرمایا کہ اونٹنی کی جو کجاوا تھا اس کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن لگی ہوئی. تو جو عزت والے ہیں، جو مطلوب ہے عزت اللہ کے ہاں، وہ یہ کہ جتنی انسان کو عزت ملے اتنا ہی جھک جائے، اتنی اس کے اندر عاجزی اور انکساری آئے. تو فرمایا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ، جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ ڈرو اللہ سے، تو یہ غرور میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اور اہل ایمان کو جب یہ کہا جاتا ہے اتق اللہ، تو وہ سجدے کے اندر گر پڑتے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے کہا کہ اتق اللہ، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً زمین پہ سجدے پہ گر پڑے، اپنے رخسار زمین کے اوپر رکھ دیے عاجزی اور انکساری کو ظاہر کرنے کی، اور فرمانے لگے کہ اگر تم لوگ یہ نہ کہو اتق اللہ، ہمیں اللہ کے خوف سے نہ ڈراؤ، تو تمہارے اندر کوئی خیر نہیں ہے. اور اگر ہم اللہ سے نہ ڈریں اور ہمیں اتق اللہ کہنے کے بعد ہم اللہ کی طرف رجوع نہ کریں، تو ہمارے اندر کوئی خیر نہیں ہے، کوئی بھلائی نہیں ہے. خلیفہ ہارون الرشید ایک سال تک ایک یہودی اپنی کسی حاجت کی خاطر ان کے محل پہ آتا رہا، کسی نے کان نہیں درا. ایک دفعہ ہارون الرشید محل سے نکل کر کے باہر جا رہا تھا، جو ہی سواری نکلی سامنے سے وہ یہودی تیزی کے ساتھ آیا اور کہا کہ یا امیر المؤمنین اتق اللہ، اے امیر المؤمنین اللہ کا خوف کھائیے، اللہ سے ڈریے. فرمایا کہ ہارون رشید فوراً اپنی سواری سے نیچے زمین پہ اتر آیا اور سجدے میں گر پڑ، اور جب سجدے سے سر اٹھایا تو کہنے لگا کہ فوراً اس آدمی کی حاجت براری کرو، اس کی حاجت کو پورا کرو، اور اس کی حاجت پورا کرنے میں تاخیر نہ کرو. کسی نے پوچھا کہ امیر المؤمنین ایک یہودی کے کہنے پہ آپ اپنی سواری سے نیچے اتر گئے اور زمین کے اوپر آپ نے سجدہ کیا؟ فرمایا کہ یہودی کے کہنے پر نہیں،
بلکہ جب اس نے کہا اتق اللہ تو مجھے قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ یاد آ گئی, وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ. تو اس آیت کریمہ کی وجہ سے میں زمین کے اوپر اتر کر کے سجدہ کیا اور اپنی عاجزی اور انکساری کا اظہار کیا. تو فرمایا کہ ان منافقوں کا یہ حال ہے کہ جب ان سے یہ کہا جاتا ہے اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, اخذت العزت بالعز, تو فرمایا کہ ان کے غرور اور ان کی عزت, ان کا تکبر انہیں گناہ کے اندر مبتلا کر دیتا. فحسبہ جہنم, تو ایسے لوگوں کے لیے فرمایا کہ جہنم کافی ہے, ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جو حق کی بات نہیں سنتے اور حق سے روگردانی کرتے ہیں اور حق کی بات کرنے والے کو ددگار دیتے ہیں, فرمایا ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے. وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ, اور جہنم ایسی جگہ ہے کہ جو انتہائی بری جگہ ہے. مِهَاد فرمایا کہ بچھونے کو کہا جاتا ہے, بستر کو کہتے ہیں. فرمایا دنیا کے اندر تو یہ نرم و نازک بستروں کے اوپر ہیں, لیکن مرنے کے بعد ان کا جو بستر ہوگا وہ دوزخ کی آگ ہوگا. اور فرمایا کہ یہ انتہائی برا ٹھکانا. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, ایک طرف تو یہ لوگ ہیں کہ جو منافق ہیں اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع نہیں کرتے, جو غرور اور تکبر کے اندر مبتلا ہوتے ہیں, جو اللہ کے رسول اور ایمان والوں کے پاس آ کر جھوٹی قسمیں اٹھاتے ہیں, تو نفاق ان کے دلوں کے اندر چھپا ہوا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں دوسری طرف وہ لوگ ہیں کہ جو اخلاص والے ہیں, جن کے دلوں کے اندر اخلاص بھرا ہوا ہے, جو اہل ایمان ہیں. تو میں ان کا حال یہ ہے, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, کہ لوگوں میں سے بعض ایسے لوگ ہیں کہ جو اپنے آپ کو اللہ رب العزت کی رضامندی اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے بیچ دیتے ہیں. اس آیت کریمہ کے شان نزول کے بارے میں حضرات مفسرین نے مختلف اقوال اور روایات بیان فرمائی ہیں. بعض حضرات نے فرمایا کہ یہ آیت کریمہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی کہ جس وقت وہ مکہ مکرمہ سے ہجرت فرمانے لگے تو قریش کے کچھ لوگوں نے آ کر کے ان کا راستہ روک لیا اور کہنے لگے کہ جب تم مکہ میں آئے تھے تمہارے پاس کچھ بھی نہیں تھا اور آج تمہارے پاس اتنا مال ہے, ہم تمہیں مکہ سے نکلنے نہیں دیں گے. ان کے راستے میں رکاوٹ ڈالی, فرمایا کہ وہ اپنی سواری سے نیچے اتر گئے اور اپنے ترکش سے تیر نکال کر کے ایک طرف ہو کر کے بیٹھ گئے اور فرمانے لگے, یا معاشر قریش, اے قریش کے لوگ, تمہیں معلوم ہے کہ تم سب میں سب سے زیادہ تیر اندازی کے اندر میں ماہر ہوں اور میرا کوئی نشانہ خطا نہیں جاتا, تو اللہ کی قسم جس وقت تک میرے ترکش میں ایک بھی تیر باقی ہے میں تم سے لڑتا رہوں گا, تمہارے ساتھ مقابلہ کرتا رہوں گا, اور جب میرے ترکش میں تیر ختم ہو جائیں گے تو پھر میں اپنی تلوار چلاؤں گا اور تلوار سے تمہارا مقابلہ کروں گا, اور جس وقت تک میری جان میں جان ہے اس وقت تک میں تم سے لڑتا رہوں گا, اور جب میری جان نکل جائے تو پھر تمہاری مرضی جو چاہے کرو, لیکن اگر تم خیر چاہتے ہو اور بھلائی کا سودا کرنا چاہتے ہو تو میرا راستہ چھوڑ دو اور میں تمہیں اپنے مال کے بارے میں بتاتا ہوں, تم میرا مال اور میرے مکان کو اپنے قبضے میں لے لو, وہ تمہاری ملکیت کے اندر ہو جائے گا اگر تم میرا راستہ چھوڑ دو. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ بات منظور ہے. حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں اپنے مال کے بارے میں بتا دیا کہ فلاں جگہ پہ میرا مال رکھا ہوا ہے, ان لوگوں نے راستہ چھوڑ دیا اور یہ مدینہ منورہ پہنچے. فرمایا جب مدینہ منورہ پہنچے تو مدینہ سے باہر ہی حرہ کے مقام پر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے استقبال کے لیے کھڑے تھے, اور جب یہ پہنچے تو انہیں مبارکباد دینے لگے اور فرمانے لگے کہ اے صہیب, کیا ہی بہتر تجارت کر کے تم آئے ہو, کیا ہی خوب تم نے نفع والی تجارت کی. فرمانے لگے کس چیز کے بارے میں مبارکباد دے رہے ہو؟ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ نے
تمہارے آنے سے پہلے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن نازل فرمایا ہے اور تمہاری اس تجارت کے بارے میں اللہ کے رسول کو آگاہ کر دیا ہے اور قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ نازل ہوئی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ کہ لوگوں میں سے بعض وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کی رضامندی کے لیے اپنی جان کو بیچ دیتے ہیں. سبحانک اللہ بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک.